कुरान की किरात की तरफ रहनुमाई की गई और अल्लाह ताला और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत गवाही की। या अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह कि तूने हमें ये शहादत की गवाही देने की तौफीक दी। और या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने इस कलाम की तरफ हमारी रहनुमाई की। या अल्लाह दिन और रात के औकात में इसकी तिलावत की तौफीक अता फरमा दे। या अरहमर रहीमीन, हमें अपने पसंदीदा कामों की तौफीक दे दे, नाराजगी के काम छोड़ने की तौफीक दे दे। इलाही हम कमजोर हैं, हमारी मदद फरमाइए। या अल्लाह, कल कुरैश रोकते थे, कल तो मुशरिक और काफिर रोकते थे, इलाही आज मुसलमानों ने रोका। इलाही हमने तेरे गजब को आवाज दी, हमें माफ कर दे। इलाही घर घर में इलाही हर एक ने दुनिया चाहिए, दुनिया की तालीम के लिए, दुनिया में पैसा कमाने के लिए इलाही लोगों ने अपने बच्चे, अपनी नस्लें दुनिया के कोने कोने में भेजी। इलाही हमने अपने बच्चों को ये दीन न दिया, इलाही तेरी किताब का, तेरे रसूल की सुन्नत का इल्म न दिया। इलाही रोका तो आज मुसलमानों ने भी है। वयसुद्दून अन सबीलिल्लाही, और जो अल्लाह ताला के रास्ते से रोकते हैं। वल मस्जिदिल हराम, और मस्जिद हराम से रोकते हैं। वो मस्जिद जो मक्का मुकरमा में है। इलाही कल तो अहले मक्का मुसलमानों को अजियतें देते थे, नए इस्लाम कबूल करने वालों पर तशद्दुद करते थे, अहले इस्लाम पर पाबंदियां लगाते थे, हरम के रास्ते मुसलमानों पर बंद करते थे। इलाही आज हम पर ये आजमाइश है, इलाही ये वबा ऐसी है। इलाही तेरा घर, इलाही तेरी इबादत करने वालों से, एतकाफ करने वालों से, तवाफ करने वालों से, उम्रा करने वालों से खाली है। इलाही हमने तेरे घर का हक अदा नहीं किया, इलाही हमें माफ फरमा दे। इलाही आज सारी दुनिया के मुसलमान मस्जिद हराम से रोक दिए गए। यार हमर रहीमीन, आप अपने खास फजलो करम से इलाही इस वबा को इलाही दुनिया के इंसानों से दूर कर दे। और इलाही हरम को सजदे करने वालों, रुकू करने वालों, तवाफ करने वालों, इत्तिकाफ करने वालों, हज उम्रा करने वालों के लिए खोल दे। यार हमर रहीमीन, ये तेरा आबाद घर, इलाही ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया, ऐ पाक परवरदिगार मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इसे आबाद किया। इलाही ये हमारे अमाल है, इलाही तू हमें माफ कर दे। इलाही तू दुनिया के इंसानों पर रहम फरमा दे। इलाही इस आजमाइश को खत्म कर दे। इलाही हरम का रास्ता खोल दीजिए। इलाही हरम के तवाफ को, हरम में जाने वालों के लिए सजदे, रुकू, इलाही दुआएं, और इलाही हरम के चक्कर। इलाही यार हमर रहीमीन, हमारे दिल इस घर से जुड़े हुए, यार हमर रहीमीन अपने खास फजलो करम से इलाही अपने इस घर के लिए इलाही इस वबा को दूर फरमा दे। इलाही हरमैन के रहने वालों के लिए इलाही उस इलाके में अपने खास फजलो करम से इस वबा को दूर फरमा दे और दुनिया के हर गोशे से दूर फरमा दे। ऐ पाक परवरदिगार सजदों की तौफीक दे दे। इलाही अपने घर की ज़ियारत नसीब कर दे। इलाही उसमें आसानियां कर दे। यार हमर रहीमीन, तेरे घर की आबादकारी तेरे चाहने वालों के लिए रोक दी गई। इलाही ये हमारे अमाल है, पाक परवरदिगार तू इस घर को
اپنے خاص فضل و کرم سے پھر سے آباد فرما دے۔ الہی ہمیں اس گھر کے حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ، جس میں مقامی باشندے اور باہر سے آنے والے برابر ہیں۔ عاکف مکہ میں عبادت کی غرض سے رہنے والے مقامی باشندے ہیں، اور بعد باہر سے آنے والے۔ الہی کافر تو مسجد حرام پہنچنے سے روکتے رہے، حالانکہ آپ نے اسے شرن سب کے لیے یکساں بنا دیا ہے، اور اس میں وہاں کے رہنے والوں اور باہر سے آنے والوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یا ارحم الراحمین، تو نے اس گھر میں ہمارا حق رکھا۔ اے پاک پروردگار، ہمارے اعمال کی وجہ سے الہی آج ہمارا حق ختم ہو گیا۔ یا ارحم الراحمین، تو رحم فرما دے۔ الہی آج ہم سب عبادت سے روک دیے گئے۔ الہی ہماری عبادتوں میں وہ خیر نہیں تھی، الہی ہمارے سجدوں میں وہ چاہ نہیں تھی۔ الہی اس امت سے بہت غلطیاں ہوئی، یا ارحم الراحمین تو اس امت کی غلطیوں کو معاف فرما دے۔ الہی تو انسانوں پر رحم فرما دے۔ الہی اپنے گھر کو، الہی اپنے گھر کو ایک بار پھر ہم سب کے لیے الہی اوپن فرما دے۔ الہی اس گھر کی زیارت کی توفیق عطا فرما دے۔ یا ارحم الراحمین، حرم میں جانے والوں نے حرم کا ادب نہیں کیا، الہی جانے والوں نے حرم میں عمرے کے لیے، حج کے لیے جانے والوں نے اس حرم میں میوزک چلایا، الہی حرم میں اپنے موبائل پر لگنے والی ٹون تک کو چینج نہیں کیا۔ الہی اس حرم میں لوگوں نے اس کے تقدس کا خیال نہیں رکھا، اس میں تیرے پاک گھر کے ساتھ، الہی تیرے پاک گھر کے ساتھ کھڑے ہوئے طواف کرتے ہوئے الہی نظریں نہیں جھکی، لوگوں نے اپنی تصویریں بنائی، الہی لوگوں نے اسے بھی ایک عام گھر کی طرح لیا۔ اے پاک پروردگار، اس گھر کے ارد گرد الہی میقات کی حدود میں الہی بڑے بڑے جرم ہوئے۔ یا ارحم الراحمین، یہ ہمیں معلوم ہے، الہی ہم بے بس ہیں۔ الہی حرم کی حدود میں اور میقات کی حدود میں میوزک پروگرامز ہوئے، خواتین نے ایسے ایسے معاملات کیے، مردوں نے، سب نے مل کے تیرے دین کا خوب مذاق اڑایا۔ الہی آج تیرا گھر خالی ہو گیا۔ اے پاک پروردگار، تو گناہ گاروں کو معاف کرنے والا ہے، الہی تو ہم سب کو معاف کر دے۔ الہی حرم میں اور الہی میقات کی حدود میں بڑے بڑے گناہ ہوئے ہیں، الہی اس علاقے کو جو پاک علاقہ تھا، پاک سرزمین کو الہی گناہوں سے آلودہ کرنے کے لیے جو پلان بنایا گیا، الہی پوری دنیا زد میں آ گئی۔ یا ارحم الراحمین، تو توفیق چھین لے، الہی تو اپنے گھر کی خود حفاظت کر لے۔ الہی تو نے ابابیلیں بھیجی تھی اس گھر کی حفاظت کے لیے، اے پاک پروردگار اس گھر کی حفاظت بھی فرما، اور الہی اس گھر کی آباد کاری کے لیے اور الہی یہاں الحاد سے روکنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ الہی تو ہمیں معاف کر دے، الہی ہم پر ان گھروں کو بند نہ کرنا، اور الہی ہمارے حکمرانوں کو توفیق دینا وہ ان گھروں کے تقدس کا دھیان رکھ سکے، اور الہی اس میں وہ آپ کی طرف دیکھیں، آپ کی مخلوق کی طرف نہ دیکھیں۔ الہی تیرے ہاتھ میں شفا ہے اور تیری مشیت سے وبا ہے،
اور الہی تیری تقدیر ہے وبا تیرے گھر بند کرنے سے دور ہونے والی نہیں، وبا تیرے حکم سے دور ہونے والی ہے۔ الہی ہماری خطاؤں پر ہمیں معاف کر دے۔ هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات